لمحوں کو پکن جی آپ کے سامنے کلام پیش فرما رہے تھے. میں گزارش کر رہا ہوں جناب بسی حیدر ولید پوری کی خدمت میں کیوں تشریف لائیں. جناب بسی حیدر ولید پوری اور سامعین کو کلام سے نوازیں. بر محمد و آل محمد صلوات. حضرات میں تیاری تو نہیں تھی میری, بس بڑے ابو نے کچھ کہہ دیا پڑھنے کے لیے. صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی سماعت فرمائے حضرات. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی محشر میں نمازوں کو بھی عزت نہ ملے گی. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی آسمان فرمائے پہلا پر. جی بھر کے مجھے کرنے دو شبیر کا ماتم. جی بھر کے مجھے کرنے دو شبیر کا ماتم. جب سر پہ قضا آئے گی مہلت نہ ملے گی. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی. اور یہ شربت اور خاص مات فرمائے. کر دے جو اشارہ یہ چراغ غم شبی. کر دے جو اشارہ یہ چراغ غم شبی. سورج کو نکلنے کی اجازت نہ ملے گی. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی. اور یہ شعر بھی بطور خاص مانگ ہے. جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی. چلنے دو ترائی پہ ذرا نظر ابا. چلنے دو ترائی پہ ذرا عباس. پل بھر ملک الموت کو فرصت نہ ملے گی. یا جب تک غم سرور کی قیادت نہ ملے گی. چلنے دو ترائی پہ ذرا نظر عباس. پل بھر ملک الموت کو فرصت
ना मिलेगी जब तक गम सरवर की क़यादत न मिलेगी। बाबा जुगलन सलवात पढ़ें। एक और बाबा जुगलन सलवात पढ़ें।